अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहजेब खानजादा। स्टेट बैंक ने शरह सूद को तवक्कात के मुताबिक 7% पर बरकरार रखा है, मगर इसके साथ ही मईशत में गैर यकीनी की सूरत हाल ख़त्म करने के लिए पहली दफ़ा फॉरवर्ड गाइडेंस दी है कि मुस्तकबिल करीब में शरह सूद इसी सतह पर रहती नज़र आती है और मुस्तकबिल में अगर इजाफा हुआ भी तो वो आहिस्ता आहिस्ता होगा। साथ ही मुआशी तरक्की, एक्सटर्नल सेक्टर, फिस्कल सेक्टर और मुस्तकबिल में महंगाई की तवक्कात पर भी स्टेट बैंक ने अपनी राय दी है। इस सब पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं खुद गवर्नर स्टेट बैंक रजा बाकिर साहब। रजा बाकिर साहब, बहुत शुक्रिया में शो में ज्वाइन करने के लिए। रजा बाकिर साहब, जाहिर है IMF के प्रोग्राम बहाल होने की वजह से कि बहाल होगा तो मार्केट में बहुत ज़्यादा गैर यकीनी की सूरत हाल थी कि शरह सूद पहले की तरह बहुत तेज़ी से ना बढ़ जाए। IMF पता नहीं क्या डिमांड कर रहा होगा। एक बड़ा मस्बत कदम आपकी तरफ से कहा गया और फॉरवर्ड गाइडेंस आपकी तरफ से दी गई है। साथ में आपने बताया है कि जो महंगाई की शरह है वो इस साल 7 से 9%, अगले साल के लिए 5 से 7% नज़र आती है। क्या इसलिए आप ये दे पाए कि IMF की तरफ से इस दफ़ा फोकस नहीं है, ज़्यादा जोर और दबाव नहीं है कि पाकिस्तान फौरी तौर पर शरह सूद बढ़ाए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शाहज़ेब, बहुत बहुत शुक्रिया अपने शो पे लाने का। सबसे पहले तो मैं अपने नाज़रीन को ये कहना चाहूँगा कि हमारी आज की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की मीटिंग में एक तो वो था ही फैसला कि इंटरेस्ट रेट्स को हम बरकरार रखेंगे, लेकिन जिस तरह आपने कहा जो नई चीज जो आज स्टेट बैंक ने कम्युनिकेट की है वो फॉरवर्ड गाइडेंस है। अब बहुत सारे लोग फॉरवर्ड गाइडेंस इस्तेमाल करते हैं। इससे पहले कि मैं आपके IMF का जवाब दूं, मैं जरा बताता चाहता हूं कि सेंट्रल बैंक्स फॉरवर्ड गाइडेंस क्यों देते हैं, और वो इसलिए देते हैं कि थोड़ी सी पॉलिसी प्रेडिक्टेबिलिटी आए और जो बिजनेसमैन हैं और लोग हैं जो अपनी इन्वेस्टमेंट के फैसले करना चाहते हैं उनका थोड़ा कॉन्फिडेंस बढ़े। हमने इस दफा फॉरवर्ड गाइडेंस इसलिए दी शाहज़ेब क्योंकि हमारा जो कॉन्फिडेंस है हमारी इकोनॉमी की आउटलुक में वो बढ़ रहा है। हर मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की मीटिंग में वो आहिस्ता आहिस्ता बढ़ता गया है और मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का ये असेसमेंट थी कि अब हम इस स्टेज पे पहुंच गए हैं कि हम ये थोड़ी सी फॉरवर्ड गाइडेंस दे दें। अब इसमें जो एक मकसद था वो आपने बिल्कुल ठीक फरमाया कि कुछ लोगों की कंसर्न थी कि शायद IMF के प्रोग्राम में दोबारा जाने की वजह से शायद कोई ऐसे कदम उठाने पड़े जिस तरह पहले उठाए गए। तो इस फॉरवर्ड गाइडेंस से हम ये कन्वे कर रहे हैं, ये सिग्नल दे रहे हैं, ये पैगाम पहुंचा रहे हैं कि आइंदा जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के फैसले होंगे वो उस तरह नहीं होंगे जिस तरह हमें पहले करने पड़े, क्योंकि पहले करने की वजह ये थी कि तब हमारा करंट अकाउंट डेफिसिट, हमारा फिस्कल डेफिसिट, ये चीजें काफी एक ऐसी सूरत हाल में थी जो अच्छी नहीं थी। उनको बेहतर करना था। एक जो सूरत हाल थी बहुत अनसर्टेनिटी की थी, साथ साथ जो हमारा एक्सचेंज रेट की रजीम है उसको मार्केट बेस्ड बनाना था। इन सारी वजूहात की वजह से हमें कुछ उस वक्त ऐसे फैसले करने पड़े कि जल्दी से स्टेबलाइजेशन हम लाएं। अब की जो सूरत हाल है शाहज़ेब वो उसके मुकाबले में बहुत बेहतर है और इसीलिए हमने हमारी फॉरवर्ड गाइडेंस में दो पैगाम दिए हैं। एक तो ये कि जो नियर टर्म में मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ये देख रही है कि इंटरेस्ट रेट बरकरार रहेंगे, और दूसरा ये भी कहा है कि जब आगे एक वक्त ऐसा इंशाल्लाह भी आएगा कि जब हमारी इकोनॉमी की कैपेसिटी यूटिलाइजेशन और बढ़ेगी तो अगर आगे कोई इंटरेस्ट रेट में एडजस्टमेंट भी करनी पड़ी नियर टर्म के बाद तो वो एक मेजर्ड अंदाज में होगी, उस तरह नहीं कि जिस तरह पहले हुआ। और यही कॉन्फिडेंस हम अपने बिजनेसमैन को देना चाहते थे। मतलब एक आम बात यह है कि जब IMF के प्रोग्राम में जाए, IMF का प्रोग्राम बहाल हो रहा हो तो उनका एक्सटर्नल साइड पर कंसर्न होता है। वो नज़र आ रहा है पाकिस्तान का अब तक 6 माह में सरप्लस है। मॉनेटरी पॉलिसी के हवाले से आपने बता दिया कि जो शरह सूद है वो नियर टर्म में भी आपको इसी लेवल पर नज़र आती है। तो जो फिस्कल साइड है उस पर उनका फोकस अभी भी नज़र आ रहा है। बिजली की कीमतों में इजाफा हुआ, वाज़ेह तौर पर नज़र आता है कि वो इस खसारे को कम करना चाहते हैं। आपने भी आज अपने स्टेटमेंट में जो प्राइमरी सरप्लस है उसकी आपकी तरफ से बात की गई है, मगर नज़र आ रहा है कि इन 6 माह में खसारों में इजाफा हुआ है, हुकूमत के एक्सपेंडिचर में भी इजाफा हुआ है, करंट एक्सपेंडिचर में। तो ये एक कंसर्न है अपनी जगह पर जिसका फ्यूचर में जो मॉनेटरी साइड है उस पर भी इंपैक्ट आ सकता है। IMF के प्रोग्राम में शाहज़ेब 3 अहम एरियाज हैं। सबसे पहले जो आपने कहा फिस्कल पॉलिसी, दूसरा पावर सेक्टर, तीसरा स्टेट बैंक मॉनेटरी पॉलिसी, हमारे रिजर्व्स वगैरह। तो देखें इन तीनों चीजों पर ही IMF का फोकस है, और भी कोई इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म्स हैं उन पर भी है। लेकिन मैं आपको जल्दी से बता दूं कि हमारी फिस्कल साइड पे भी बड़ी इंप्रूवमेंट आई। इनफैक्ट कोविड से पहले आपने देखा होगा कि एक प्राइमरी सरप्लस खड़ा किया
اور یہ بڑے سالوں کے بعد پہلے 9 مہینے میں جو پرائمری سرپلس کھڑا کیا گیا، یہ ایک پروف تھا کہ ہم نے جو آئی ایم ایف کے ریفارمز تھے اور ہمارے جو اپنے ٹیکسیشن کے ریفارمز تھے ان کو ہم اچھے طریقے سے آگے لے کے جا سکتے ہیں. ساتھ ساتھ جو ایکسٹرنل سائڈ اور کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ جو تھا 19 بلین کا، اس کو جو ہم نے ختم کر کے اس کو سرپلس بنایا، شہزیب وہ ایسے نہیں کیا کہ کوئی شارٹ ٹرم میجر کیا جسے ہم کہتے ہیں ٹیمپرری اسٹاپ گیپ میجر. ہم نے ایک انسٹیٹیوشنل ریفارم کیا اور وہ یہ تھا کہ جو ہماری ایکسچینج ریٹ کی جو رجیم تھی اس کو ہم نے مارکیٹ بیسڈ بنایا جون آف 2019 میں. اور شہزیب آپ کو یاد ہے کہ اس وقت کچھ لوگوں کو یہ فکر تھی کہ ڈالر کو کھلا چھوڑا تو یہ آسمان کو لگ جائے گا، اور آپ نے دیکھا کہ کووڈ سے پہلے یہ آسمان کو نہیں لگا بلکہ یہ مستحکم ہوا، اور آہستہ آہستہ 163 پہ ہم نے اس کو چھوڑا تھا اور یہ اسٹرینتھن ہوتے ہوتے تقریباً 154 پہ آیا. میری کہنے کی وجہ یہ ہے کہ کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کو کم کرنے کی ایک انسٹیٹیوشنل ریفارم آیا، اور نہ صرف یہ انسٹیٹیوشنل ریفارم مارکیٹ بیسڈ ایکسچینج ریٹ آیا، اس نے کووڈ کا امتحان بھی سہ لیا اور بڑی کامیابی سے سہا. کیونکہ اگر آپ دیکھیں باقی ایمرجنگ مارکیٹس کا ایکسپیرینس یہ ہوا کہ ان کے ایکسچینج ریٹس کو بہت مار پیٹی کووڈ میں. ابھی اگر آپ ٹرکش لیرا دیکھیں، برازیلین ریال دیکھیں، اگر آپ رشین روبل دیکھیں، اگر آپ نائجیریا کی کرنسی دیکھیں اور ایمرجنگ مارکیٹس کو دیکھیں، تو وہ تقریباً 15%، 20%، 25% ان کی جو ویلیو ہے وہ گر چکی ہے. لیکن ہمارا جو روپی ہے ایک سال پہلے اور آج کے مقابلے میں تقریباً 3.8% گرا ہے. آئی ایم ایف یہ دیکھ رہی ہے کہ کرنٹ اکاؤنٹ سائڈ پہ، ایکسٹرنل سائڈ پہ اور مانیٹری پالیسی سائڈ پہ جو یہ فیصلے وغیرہ کیے گئے، ان سے ایک اچھا انسٹیٹیوشنل ریفارم آیا. تو یہ جو ہم نے سگنل دیا ہے، یہ ہم نے یہ کنوے کرنے کے لیے دیا ہے کہ ہم کچھ کانفیڈنس دیکھ رہے ہیں اور ہم یہ کنوے کرنا چاہتے ہیں. اس لیے ہم نے لکھ دیا اپنی مانیٹری پالیسی اسٹیٹمنٹ میں، اور میں آپ کے ناظرین کو کہوں گا کہ اس کا جو سیکنڈ پیراگراف ہے اس کو ضرور دیکھیں. باقی اسٹیٹمنٹ بے شک نہ پڑھیں لیکن اس پیراگراف کو ضرور دیکھیں. اور اس کے بعد اگر کوئی اور آپ کا اسپیسیفک سوال ہے کہ آئی ایم ایف نے کیوں ایسا کیا یا نہ کیا، تو بہتر ہوگا کہ آپ آئی ایم ایف کو وہ سوال دیں تاکہ وہ خود اس سوال کا آپ کو جواب دے سکیں. میں آپ کو اسٹیٹ بینک کے لحاظ سے بتا سکتا ہوں کہ ہماری اس میں کیا تھنکنگ تھی کہ اس دفعہ اب یہ فارورڈ گائیڈنس دیں. صاحب اسٹیٹ بینک کے حوالے سے بتائیے گا، مارکیٹ میں ہمیشہ غیر یقینی کی صورتحال اس حوالے سے بھی رہی ہے کہ جی مارکیٹ آپریشن اسٹیٹ بینک کیا کر رہا ہے. ریزروز پر تو امپیکٹ نظر آ رہا ہوتا ہے، مگر بعد میں پتہ چلتا ہے کہ جی پچھلی حکومت نے 20 ارب ڈالر ڈال دیے مارکیٹ میں روپے کو اسٹیبلائز رکھنے کے لیے، اس حکومت نے آتے ہی 4.5 ارب ڈالر ڈال دیے. تو جو بھی مارکیٹ آپریشن ہو بنگلہ دیش میں بتاتا ہے وہاں کا اسٹیٹ بینک کہ جی کیا مارکیٹ میں ایکٹیویٹی ہوئی ہے. تو اگر آپ مارکیٹ سے بائی کر رہے ہیں ڈالرز تاکہ کرنسی اسٹیبلائز رہ سکے تو وہ بھی پتہ چل جائے. اگر مارکیٹ میں انجیکٹ کیے جا رہے ہیں اسٹیٹ بینک کی طرف سے تو وہ بھی پتہ چل جائے. یہ ٹرانسپیرنسی کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں آپ؟ جی شاہزیب دیکھیں، الٹیمیٹلی تو آپ کو پتہ لگ جائے گا، اور آپ کو پتہ اس طرح لگے گا کہ اگر ہمارے ریزروز گرنے شروع ہو جائیں گے، اور پہلے یہی ہو رہا تھا نا کہ ہمارے ریزروز بہت زیادہ ہوتے تھے چند سال پہلے اور گرتے گرتے کہاں تقریباً 7 بلین تک پہنچ گئے تھے جب یہ ہم نے جون 2019 میں اپنا ریفارم پروگرام شروع کیا تھا. تو وہ تو ایکچولی مارکیٹ کو پتہ لگ ہی جاتا ہے کہ اگر مارکیٹ میں ڈالر پھونکے جا رہے ہیں اور اس رفتار سے پھونکے جا رہے ہوں کہ وہ ظاہر ہے ان کا ریزروز پہ امپیکٹ آ جائے گا. آپ کے ناظرین کے لیے جو میں بڑا اہم نقطہ پیش کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ دیکھیں، جب ہم نے اپنا یہ ایکسچینج ریٹ کو فلوٹ کیا تب ہمارے ریزرو تقریباً شاید 7.2 بلین تھے ہماری بیلنس شیٹ پہ، اور ابھی جو لیٹسٹ فگر ہے وہ تقریباً 13 بلین کا ہے. تو شاہزیب جو یہ 6 بلین کا اضافہ ہوا ہے یہ کووڈ کے باوجود ہوا ہے. ڈسپائٹ کووڈ ہم نے اپنے ریزروز بڑھائے ہیں، اور ڈسپائٹ کووڈ جو ہمارا ایکسچینج ریٹ ہے وہ ایک آرڈرلی انداز میں موو کیا ہے. اور شاہزیب یہ جو ریزروز ہم نے بڑھائے ہیں یہ فارن ایکسچینج لونز، نیٹ فارن ایکسچینج بوروئنگ سے نہیں بڑھائے. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں اس کا مطلب کیا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جب حکومت فارن قرضہ لیتی ہے، باہر سے قرضہ لیتی ہے فارن ایکسچینج کا، اس کی پروسیڈز ہمارے ریزروز میں آتی ہیں تو ظاہر ہے اس سے ریزروز بڑھے. لیکن جیسے جیسے گورنمنٹ ڈیٹ سروس کرتی ہے، یعنی کہ جو پہلے قرضے لیے ہوئے ہیں ان کی ادائیگی کرتی ہے، تو وہی ہمارے ریزرو سے نکلتے. تو اگر آپ اس کا نیٹ امپیکٹ دیکھیں تو اس نے قطعاً کنٹریبیوٹ نہیں کیا ہمارے ریزروز بڑھانے میں. یعنی کہ یہ جو امپروومنٹ آئی ہے ہمارے گراس ریزروز میں،
یہ ہماری نیٹ ریزروز میں بھی امپروومنٹ آئی ہے. تو ساتھ یہ بتائیے گا کہ شروع کے 5 مہینے میں کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس رہا, دسمبر میں $662 ملین کا خسارہ ہے. اس کو آگے جا کے آپ دیکھ کیسے رہے ہیں, کیونکہ آپ کی جو اسٹیٹمنٹ ہے اس میں بھی 1% کا آپ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ اس پورے مالی سال میں تقریباً کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ رہے گا. 100 ارب روپے کا آپ کا ٹارگٹ تھا ٹرف فائنینسنگ فیسلٹی کا, اس کا زبردست ریسپانس ملا. کورونا کے دوران انڈسٹری کا بہت زیادہ رجحان ہے, 300 ارب روپے منظور ہو چکے ہیں, اور زیادہ انڈسٹری چاہتی ہے کہ انہیں پیسے ملیں. تو مشینری امپورٹ اور دوسرے معاملات میں کہاں دیکھ رہے ہیں آپ کہ کرنٹ اکاؤنٹ ہمارا کھڑا ہوگا؟ جی, سب سے پہلے تو میں آپ کو بتا دوں کہ جو ٹرف سے جو انویسٹمنٹ ہو رہی ہے شاہ زیب, یہ مشینری امپورٹ اور ڈومیسٹک مشینری کی پرچیز دونوں کے لیے ہے. آپ ایل سی کھولتے ہیں اور دونوں چیزیں ہو سکتی ہیں. دوسری چیز میں آپ کو بتا دوں کہ جب ایل سی کی جو کھلنے کی ڈیڈ لائن ہے 30th of March, اس کا یہ نہیں مطلب کہ 30th March تک یہ ساری امپورٹ ہو جانی ہے. اس کی جو پیمنٹ ہوتی ہے وہ فیزز میں ہوتی ہے, اور ہم بینکس کے ساتھ کوآرڈینیشن میں ہیں کہ جب مشینری کی امپورٹ کی نوبت آئے تو وہ ایک میجرڈ اور ڈسٹریبیوٹیڈ انداز میں ہو, کہ وہ ایسے نہ ہو کہ کسی ایک مہینے میں اس میں زیادہ امپورٹ پہ آ جائے پریشر. لیکن جو ایک اوور آل بات ہے کہنے کی, وہ یہ ہے کہ ایک ہے کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ $19 بلین کا, اور ایک ہے فسکل ایئر جس کے پہلے ہاف میں کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس ہے. تو اگر یہ تھوڑا سا بڑھ بھی جاتا ہے شاہ زیب, تو یہ وہ حالت نہیں ہے جو پہلے ہوتی تھی. اب پچھلے سال آپ دیکھیں کہ ہمارا اس مہینے میں ایئر ٹو ڈیٹ کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ تھا, لیکن پچھلے سال ہی جو ہمارا ایکسچینج ریٹ اس مہینے میں اس سے بھی زیادہ مضبوط تھا. تو یہ آپ کے ناظرین کو میں کانفیڈنس دینا چاہوں گا کہ صرف چھوٹے موٹے کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس ڈیفیسٹ سے کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے. زیادہ اہم چیز یہ ہے کہ معاشی حالات آہستہ آہستہ بہتر ہو رہے ہیں. ایل ایس ایم کا آپ نے نمبر دیکھا, سیمنٹ کا آپ نے نمبر دیکھا, آٹو موبائل کا نمبر آپ نے دیکھا. تو اس کو بڑھانے میں اگر امپورٹس اور خاص کر کیپٹل گڈز کی امپورٹس تھوڑی بہت بڑھیں گی تو یہ تو ایک اچھی بات ہے. پہلے کنزمپشن گڈز بڑھتے تھے اور اس لیے ان کی امپورٹ بڑھتی تھی کہ ایکسچینج ریٹ کو ایک مصنوعی حالت پہ رکھا ہوا تھا. اب جو امپورٹس میں اضافہ ہے وہ اس کی وجہ سے نہیں ہے, وہ مشینری اور کیپٹل کی وجہ سے, جو کہ ایک اچھی وجہ ہے امپورٹس کے بڑھنے کی. ایک تو پاکستان میں ریمیٹنسز میں زبردست اضافہ ہوا ہے, پاکستان میں بھی ہوا, بنگلہ دیش میں بھی ہوا, اور ظاہر اسٹیٹ بینک نے بڑے اقدامات کیے کہ آفیشیل چینلز کے ذریعے ہی ترسیلات نظر آئیں, ریمیٹنسز آئیں. مگر ایک فیکٹر یہ ہے کہ جیسے بھارت میں ریمیٹنسز میں اضافہ نہیں ہوا بلکہ کمی دیکھی گئی ہے کورونا کے بعد, کیونکہ وہاں ہنڈی حوالے پر 2-3 سال پہلے ہی کریک ڈاؤن کر دیا گیا تھا ڈی مونیٹائزیشن کے بعد. کیا جب سفر دوبارہ کھلتا ہے کورونا کے بعد تو ریمیٹنسز میں یہ جو اضافہ ہوا ہے یہ اپنے لیول پر برقرار رہے گا؟ آپ کیا ایکسپیکٹ نہیں کرتے کہ لوگ واپس ہنڈی حوالے کی طرف چلے جائیں گے؟ کیا آپ کے حوالے سے ریڈنگ ہے؟ جی دیکھیں, میں اس میں آپ کو ایک بڑا اہم نقطہ پیش کرنا چاہتا ہوں. وہ یہ ہے کہ ہیومن بیہیویئر ایسا ہے کہ جب آپ کوئی نئی چیز آزمائیں اور اگر وہ چل جائے تو پھر آپ اسی پہ لگے رہتے ہیں. کووڈ کی وجہ سے یہ ہوا ہے کہ کافی سارے لوگوں نے ہنڈی حوالہ کا سسٹم چھوڑ کے آپ دوسرے جو رستے ہیں وہ اپنائے ہیں, اور ایک دفعہ جب آپ ایک رستے پہ آ جائیں تو سٹیٹس کو بائس ہوتا ہے, آپ اسی پہ چلتے رہتے ہیں. تو ایک تو یہ بڑی ایک اہم بات ہے جس کی وجہ سے ہم کچھ آپٹمسٹک ہیں کہ ریمیٹنسز آفیشیل چینلز کے تھرو آئیں گی. دوسری جو اس میں بڑی اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ ایک انیشیٹو ہے گورنمنٹ اور اسٹیٹ بینک کا, پاکستان ریمیٹنس انیشیٹو. اس میں ہم انسینٹیو دیتے ہیں ان لوگوں کو جو ہمارے ورکر سے پیسے جمع کر کے آفیشیل چینل کے تھرو بھیجتے ہیں. ان انسینٹیوز کو ہم نے اس فسکل ایئر میں گورنمنٹ نے بڑھایا اور اس کا ابھی پے بیک آ رہا ہے. تیسری چیز جس کے بارے میں ہم بہت ایکسائٹیڈ ہے شاہ زیب, وہ ہے روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ جو ہم نے لانچ کیے تھے, جنہوں نے پہلی دفعہ یہ ممکن کیا ہے کہ ڈیجیٹلی آن بورڈ ہم کر سکتے ہیں اوورسیز پاکستانیز کو. اور ان روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹس کے تھرو ابھی تک جیسا کہ آپ جانتے ہیں تقریباً 76,000 اکاؤنٹس آلریڈی کھل چکے ہیں. ان روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹس کے تھرو جس رفتار سے آفیشیل چینلز کے تھرو پیسہ آ رہا ہے وہ تقریباً اب پہنچ گیا ہے $362 ملین کا, صرف ہی ان کچھ مہینوں میں جب سے یہ شروع ہوئے ہیں. اور جو رفتار اس میں آنے کی ہے وہ بڑھ رہی ہے. ہمارا اس میں مقصد یہ تھا شاہ زیب کہ ایک تو لوگوں کی کنوینئنس دیں اوورسیز پاکستانیز کی, کہ وہ ہمارے فائنینشیل سسٹم کے ساتھ جڑ جائے, انہوں نے اپنے فیملیز کو پیسے بھیجنے آسانی سے بھیج سکیں صرف ماؤس کلک پہ. ان کو اکاؤنٹ کھولنے کے لیے کسی بینک میں نہیں جانا, کسی کاؤنسلیٹ میں نہیں جانا. تو نہ صرف ان کی کنوینئنس ہو
लेकिन अगर उन्होंने इन्वेस्टमेंट करनी है पाकिस्तान में, चाहे वो सेविंग सर्टिफिकेट में हो, डॉलर और रुपी, चाहे वो स्टॉक मार्केट में हो, चाहे वो रियल एस्टेट में हो, तो ये माउस क्लिक से हो। ये पहले कभी नहीं हुआ और इसमें हम बड़े कॉन्फिडेंट हैं कि आप देखेंगे कि इन ऑफिशियल और अच्छे चैनल्स के थ्रू जो पैसा आएगा वो और भी ज्यादा आएगा। आखिर में सिर्फ मैं ये कहना चाहता हूं कि ना सिर्फ ओवरसीज के लिए डिजिटाइजेशन की, हमने रास्ट प्रोग्राम के थ्रू डोमेस्टिक पेमेंट्स को डिजिटाइजेशन का एक बहुत अहम स्टेप लिया है, जिसकी प्राइम मिनिस्टर साहब ने लॉन्च की। उससे ये होगा शाहजेब कि यहाँ भी जो लोगों ने पेमेंट्स करनी है, जो दिक्कत आती है, वो जल्द अज जल्द सेकंड्स में लोग एक दूसरे को पेमेंट कर सकेंगे। तो ये जो डिजिटाइजेशन के इनिशिएटिव्स हम ले रहे हैं, इन सब का मकसद एक ही है और वो ये है कि फॉर्मल और ऑफिशियल चैनल्स के थ्रू पेमेंट्स और रिसीट्स और रेमिटेंसेस को बढ़ाया जाए। साथ ये बताइएगा कि जो डेट का नंबर है, डोमेस्टिक डेट का, कर्जों का, उसमें बहुत तेज़ी से इजाफा हो रहा है। अब ज़ाहिर है हमें नज़र आता है एक साल में 3,700 अरब रुपए का इजाफा हुआ है। हुकूमत IMF के प्रोग्राम की वजह से स्टेट बैंक से तो नहीं बोरो कर रही है, जो अच्छी बात है, मगर मार्केट से बहुत ज़्यादा बोरो कर रही है क्योंकि रेवेन्यूज़ में उतनी तेज़ी से इजाफा नहीं हुआ है। ये कंसर्निंग है आपके लिए, एक तशवीश का बाइस है? शाहजेब, ये एक बहुत अच्छी चीज है जिसकी तरफ आपने इशारा किया कि गवर्नमेंट कतन ही स्टेट बैंक से बोरो नहीं कर रही, क्योंकि यही एक वजह थी कि हमारी पहले बैलेंस ऑफ पेमेंट्स प्रॉब्लम्स हुई, हमारी इन्फ्लेशन की प्रॉब्लम्स हुई और हमारी और प्रॉब्लम्स हुई। अब देखें, जो आपने दूसरा पॉइंट पेश किया कि रेवेन्यूज को बढ़ाना चाहिए, बिल्कुल बढ़ाना चाहिए, क्योंकि ये एक नाइंसाफी भी है ना कि कुछ लोग टैक्स दे रहे हैं और कुछ लोग पैसे कमा रहे हैं लेकिन टैक्स नहीं दे रहे। इस पे गवर्नमेंट ने अच्छे स्टेप्स लिए हैं और आगे हम देखते हैं कि इनकी जो रिटर्न्स हैं वो आगे आती जाएंगी। अब आपका सवाल ये है कि डेट में हमें परेशान होना चाहिए कि नहीं, तो मेरा उसमें जवाब ये है कि जब तक हमारा प्राइमरी बैलेंस इंप्रूव होता रहेगा और वो हो रहा है, तो फिर ये कहानी एक अच्छी तरफ चल रही है। और अगर हमारा ओवरऑल डेफिसिट है, वो इसलिए है कि पहले जो कर्जे लिए हुए हैं उन पे इंटरेस्ट तो अदा करना है। मैं आपको बस ये बताता चाहूं कि हमारे जो बैंक्स हैं शाहजेब, उनकी एपेटाइट गवर्नमेंट को लैंड करने में बहुत है। जैसा कि आप जानते हैं कि उनको एक बोरोवर मिला हुआ है जिसको कर्जा देना बड़ा आसान है, और क्योंकि हमारे बैंक्स में इतनी एपेटाइट है, इसलिए जो डेट को रोल ओवर करना बैंकिंग साइड से उसमें कोई इश्यूज नहीं। वैसे तो फिर आप ये चाहेंगे, क्योंकि शरह सूद कम है, उस शरह सूद कम होने का फ़ायदा प्राइवेट सेक्टर उठाए, ना कि गवर्नमेंट सारा का सारा पैसा ले जाए, क्राउडिंग आउट इफेक्ट ना क्रिएट हो, इसलिए गवर्नमेंट के रेवेन्यूज़ बढ़ें, खसारे कम हो और प्राइवेट सेक्टर को ज़्यादा से ज़्यादा पैसा मिले सारी की सारी सिचुएशन में, ना कि गवर्नमेंट ले जाए। बिल्कुल ठीक आपने कहा शाहजेब, बिल्कुल ठीक आपने कहा कि जैसे ही ये प्राइमरी बैलेंस बढ़ता जाएगा, बेहतर होता जाएगा, आप देखेंगे कि बैंक्स खुद ही प्राइवेट सेक्टर में ज्यादा लैंड करेंगे, वो ढूंढेंगे प्राइवेट सेक्टर में लोगों को लैंड करने के लिए। अगर आप हमारी तारीख में देखें तो पहले जब गवर्नमेंट का डेफिसिट कम होता था तो बैंक्स के जो लोन टू डिपॉजिट रेशियो जो थे, जो एक मेजर है कि बैंक प्राइवेट सेक्टर को कितना लैंड कर रहा है, वो ज्यादा होते थे। और हम ऐसे ही सूरत हाल देख रहे हैं कि जैसे प्राइमरी बैलेंस इंप्रूव होता जाएगा, डेफिसिट कम होता जाएगा, तो बैंक्स प्राइवेट सेक्टर को लैंड करने की तरफ ज्यादा आते जाएंगे। डॉक्टर साहब, आखिर में ये भी बताइएगा कि ज़ाहिर है स्टेट बैंक ऑटोनमस हो, ये बहुत ज़्यादा लाजमी है, ना कि वो फाइनेंस मिनिस्ट्री का एक हिस्सा नज़र आए। जैसे कि हमने माजी में देखा है कि स्टेट बैंक उस तरीके से इंडिपेंडेंट और ऑटोनमस नहीं रहा है पाकिस्तान में। अब क्योंकि स्टेट बैंक से तवक्को की जाती है कि जी वो क्रिटिकल एनालिसिस करे, हुकूमत को फिस्कल डिसिप्लिन का बताता रहे, आप समझते हैं कि जो ऑटोनॉमी है स्टेट बैंक की वो अपनी जगह पर मौजूद है? आपकी रिपोर्ट्स के ज़रिए भी आज मॉनेटरी पॉलिसी अनाउंसमेंट थी, आपकी कल वज़ीर आज़म से मुलाकात हुई, तो ये जो ऑटोनॉमी है वो अपनी जगह पर मौजूद है और इंडिपेंडेंटली ही स्टेट बैंक काम कर रहा है और करता रहेगा। ऐसे ही है शाहजेब साहब, और मैं आपके नाज़रीन को भी बताना चाहता हूं कि मैं प्राइम मिनिस्टर साहब से हर हफ्ते मिलता हूं थर्सडे वाले दिन, तो मेरी जो उनसे मीटिंग हुई उसमें कोई नई चीज नहीं है। तो एक तो मैं ये आप सबको बताना चाहता हूं, और जिस तरह के आप कह रहे हैं कि जो इंटरेस्ट रेट के फैसले हैं वो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ही करती है, ऐसा ही है और इंशाल्लाह ऐसे ही रहेगा। बहुत शुक्रिया। गवर्नर स्टेट बैंक रज़ा बाकर हमारे साथ मौजूद थे, मईशत के बारे में इस वक्त मस्बत बात कर रहे हैं, और आज जो मॉनेटरी पॉलिसी आई उसमें फॉरवर्ड गाइडेंस दी गई, उसको जितने भी इकोनॉमिस्ट हैं उनकी तरफ से भी वेलकम किया गया है कि ये स्टेट बैंक का एक अच्छा इकदाम है। प्रोग्राम में ब्रेक शामिल करते हैं और आम पर भी बात करेंगे।
हुकूमत ने साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ को नाअहल करने वाले सुप्रीम कोर्ट के साबिक जज जस्टिस अजमत सईद को ब्रॉडशीट की इंक्वायरी कमेटी का सरबराह लगाया, मगर पीपल्स पार्टी और नून लीग ने जस्टिस अजमत सईद की तकर्री को यकसर मुस्तरद कर दिया है और गैर मुतनाज़ शख्सियत को कमेटी का सरबराह लगाने का मुतालबा किया है। पीपल्स पार्टी का कहना है कि जस्टिस अजमत सईद को इंक्वायरी कमेटी का सरबराह बनाने का मकसद अपोजिशन और साबिका हुकूमतों पर मलबा गिराना है, जबकि नून लीग का कहना है कि जस्टिस अजमत सईद नवाज शरीफ के खिलाफ पनामा केस का फैसला सुनाने वाले जजेस में शामिल थे और जिस वक्त ब्रॉडशीट मुआहिदा किया गया वो डिप्टी प्रोसिक्यूटर जनरल नैब थे। इसके अलावा जस्टिस अजमत सईद शौकत खानम के बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के मेंबर भी हैं, तो वो कैसे इस मामले की तहकीकात कर सकते हैं। और इस पूरे मामले पर पार्लियामेंट लॉजेस में भी तनाज़ात देखने में आया। अपोजिशन ने इल्ज़ाम लगाया कि हुकूमत ने ब्रॉडशीट के मामले पर पार्लियामेंट लॉजेस में उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस रोकने की कोशिश की। नून लीग के रहनुमा शाहिद खकर अब्बासी ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि जस्टिस अजमत सईद खुद पीछे हट जाएं, वरना कल उनका वही हाल होगा जो आज चेयरमैन नैब जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल का है। ये एग्रीमेंट सन 2000 में साइन हुआ। अजमत सईद साहब पंजाब में डिप्टी प्रोसिक्यूटर जनरल थे, वो इस एग्रीमेंट का हिस्सा हैं। हमें जावेद इकबाल वाला अजमत सईद नहीं चाहिए, हमें वो जज चाहिए जो उन कुर्सियों पर बैठने के अहल हों। तो आज इम्तिहान अजमत सईद साहब का है। इस करप्शन को जो ब्रॉडशीट जिसका नाम है, आप उसका हिस्सा ना बने, वरना कल आपको वही हाल होगा जो आज जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल का है। हुकूमत जस्टिस अजमत सईद की नामजदगी से पीछे हटने को तैयार नहीं। वजीर दाखिला शेख रशीद ने वाजे किया कि ब्रॉडशीट पनामा 2 है। अगर अपोजिशन जस्टिस अजमत सईद की जगह जस्टिस मलिक कयूम का इंतजार कर रही है तो ऐसा नहीं होने वाला। आने वाले 2-3 महीनों के में ब्रॉडशीट पाकिस्तान का पनामा 2 होगा और शेख अजमत को ना लगाएं तो क्या जस्टिस कयूम को लगाएं जी। शेख अजमत साहब ने वॉल्यूम 10 पढ़ी हुई है। आप पनामा 2 से गुजरने वाले हैं। 100 मिलियन की प्रॉपर्टी नून लीग की ब्रॉडशीट में आ सकती हैं और ये आएंगी 85 से 100 मिलियन। हुकूमत ने तय कर लिया है कि तहकीकात तो जस्टिस अजमत सईद ही करेंगे। हमारे साथ साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खान अब्बासी साहब मौजूद हैं। आज बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने एक अहम स्टेटमेंट दिया, उस पर भी उनसे बात करेंगे। भाई साहब बहुत शुक्रिया। भाई साहब 45 दिन में फैसला देना है। जस्टिस अजमत सईद साहब उस बेंच के सरबराह थे जिसने GIT बनाने का फैसला किया। हुकूमत कह रही है वॉल्यूम 10 भी उन्होंने देखा हुआ है, इस मामले का भी उन्हें पता है। आप मुस्तरद कर रहे हैं, उन्हें ना बनाएं तो किसे बनाएं? देखिए शहज़ेब साहब, बात ये है, ये वो वज़ीर हैं जिन्होंने $30 मिलियन अप्रूव किया ECC में और कैबिनेट में और लंदन भेजा और फिर वेवर दिया और उस वेवर से पैसे मिल गए ब्रॉडशीट को। वो कैसे, वो तो आज इसमें मुल्ज़िम है, उन पर तो इल्ज़ाम है कि आपने ये गलत किया। अजमत सईद साहब, मैं उनको जानता नहीं हूँ, मैं हर सुप्रीम कोर्ट के जज की इज़्ज़त करना चाहता हूँ, लेकिन जब ये माहिदा साइन हुआ, जहाँ तक मेरी नॉलेज है, वो नैब पंजाब के डिप्टी प्रोसिक्यूटर जनरल थे। उनके जो बॉस थे फारूक आदम साहब, उन्होंने, वो विटनेस हैं इस माहिदे के, जो नैब के चेयरमैन थे उस वक़्त के, उन्होंने माहिदा साइन किया हुआ है, वो तो हिस्सा है इस माहिदा का। आज बात ये है कि जो कुछ नैब ने करना है, किसी के असासे बरामद करने हैं, नहीं करने, ये उनका काम है। मेरा सवाल तो ये है कि आज नैब की वो शक्ल जिसने पाकिस्तान की सियासत को तबाह किया, जिसका वाहिद मकसद पाकिस्तान के सियासतदानों को बदनाम करना, उनको अवाम की नज़र में गिराना, उनकी हद तक करना था, ताकि ये सियासी निज़ाम, ये दिखाया जाए कि सियासी निज़ाम नाकाम हो चुका है। आप उस वक़्त के हालात देखें। एक आमिर बरसर इक़्तिदार था जो डाका मार कर इक़्तिदार में आया था, उसका तो काम ही ये था कि सियासी निज़ाम को बदनाम करे, सियासतदानों को बदनाम करे और ये लोगों को बताए कि ये मुल्क आइन के मुताबिक नहीं चल सकता, इसको सिर्फ मैं चला सकता हूँ। आज उस बात की ज़रूरत नहीं थी, लेकिन ये बदकिस्मती है कि आज नैब उसी काम के लिए इस्तेमाल हो रहा है जो 2000 में जनरल मुशर्रफ साहब कर रहे थे कि सियासतदानों को बदनाम करो, सियासी निज़ाम को तबाह करो, लोगों को तोड़ो, लोगों को इधर से उधर करो, उनकी लॉयल्टीज़ ख़रीदो। ये आज मुल्क की बदनसीबी है। हमने तो इस मामले को रोकना है। मगर भाई साहब, अब जाहिर इस मामले की तहकीकात जरूर होनी चाहिए। मुल्क का अरबों रुपए का नुकसान हो गया। कौन, आप कोई नाम देंगे तो हुकूमत नहीं मानेगी, तो कौन करे तहकीकात? कैसे हो तहकीकात, बताएं। देखिए, इसकी तहकीकात अगर आपने हकीकी तौर पे करनी है, सिर्फ पार्लिमान कर सकता है, क्योंकि पार्लिमान वो वाहिद इदारा है जो इसका शिकार हुआ है। नैब बना सियासतदानों के लिए था, इसका असर सियासतदानों पर हुआ और इसका काम सिर्फ ये रहा कि सियासतदानों की इज़्ज़त से खेले, इस सियासी निज़ाम से खेले, आइन से खेले।
اور آج اس کے اثرات آپ ملک میں دیکھ رہے ہیں کہ معیشت بھی تباہ ہو گئی. آج حکومت نام کی چیز کوئی نہیں ہے. صرف پارلیمان کی کمیٹی بنے اور وہ اس کے حقائق عوام کے سامنے رکھے, فیصلے مت کرے. یہ تمام ڈاکیومنٹس لے, حقائق جس طرح بھی ڈاکیومنٹس آنے شروع ہو گئے ہیں, ڈاکیومنٹس نیب سے اکٹھے کرے, کون سی رپورٹیں براڈ شیٹ نے دیں, کن لوگوں کے نام نکالے گئے, کون سے ثبوت آئے, اس پر نیب نے کیا ایکشن لیا. یہ حقائق عوام کے سامنے لانے کی ضرورت ہے. بھائی صاحب, آج بلاول بھٹو زرداری نے ایک اہم اسٹیٹمنٹ دیا ہے اور انہوں نے کہا کہ جی تحریک عدم اعتماد پر ہم پی ڈی ایم کی دوسری پارٹیز کو کنونس کریں گے. ساتھ میں انہوں نے کہا کہ اس حکومت پر 10 جلسوں سے فرق نہیں پڑے گا جو ہماری ایک ملاقات سے پڑے گا. یعنی وہ کنونسڈ ہیں کہ جلسوں سے یہ حکومت نہیں گرے گی, تحریک عدم اعتماد سے گرے گی. آپ لوگ کنونسڈ ہیں کہ تحریک عدم اعتماد اسٹیبلشمنٹ کی سپورٹ کے بغیر نہیں آ سکتی. تو یہ کہاں جا کے معاملہ ٹھہرے گا؟ آپ کا ایک اتحادی تو کنونس ہو گیا کہ آپ جلسوں سے حکومت نہیں گرا سکتے. دیکھیں, یہ ان کی رائے ہے کہ تحریک عدم اعتماد سے معاملہ چلے گا. یہاں تحریک عدم اعتماد کے حالات آپ نے خود دیکھ لیے ہیں کہ آج حکومت نے براڈ شیٹ پر جو ہم پریس کانفرنس کر رہے تھے مہنگائی اور براڈ شیٹ پر, اس کو بھی روکنے کی کوشش کی. حکومت کے اہلکار پارلیمان کے نظام میں مخل ہوئے, اس میں انہوں نے مداخلت کی, انہوں نے کوشش کی کہ پریس کانفرنس نہ ہو سکے اور دروازہ بند کر دیا اس جگہ کا جہاں پارلیمنٹ کے ممبر رہتے ہیں, جہاں ان کے گھر ہیں, اور وہاں پر کوئی عمل دخل حکومت کے اداروں کا نہیں ہے. وہاں پر بھی وہ انہوں نے مداخلت کی. تو یہاں تو پارلیمان میں کہاں پر اسمبلی کے ممبران وہاں پر پہنچ پائیں گے. یہ ہمارے نظام کے اندر جب حکومت یہ فیصلہ کر لے کہ نہ اس نے قانون کی پرواہ کرنی ہے نہ آئین کی پرواہ کرنی ہے, تو عدم اعتماد ممکن نہیں ہے. مگر آپ لوگوں نے پبلک موبلائزیشن کر کے بھی دیکھ لیا کہ اس سے بھی حکومت کو گرانا ممکن نہیں ہے. آپ حکومت کو گرانے چلے تھے, حکومت اور زیادہ پر اعتماد ہو گئی ہے. تو بلاول بھٹو زرداری ٹھیک کہہ رہے ہیں, اگلے 10 جلسوں سے بھی نہیں گرے گی یہ حکومت. شہزیب صاحب, تحریکیں جو ہوتی ہیں وہ حکومت گرانے کی صرف مقصد نہیں ہوتا. ان کا مقصد نظام کی تبدیلی ہے. حکومت کل گر جائے, نظام یہی رہے تو معاملہ تو آگے نہیں چلے گا. آج تو ہم نے نظام جو ہے, جو ملک کے گورننس کا نظام ہے, اس کو واپس آئین کی طرف لے کر آنا ہے. ہم نے اس بات کو انشور کرنا ہے کہ ملک اس سے مستقبل میں جو الیکشن ہیں وہ چوری نہ ہو, عوام کی رائے کا احترام کیا جائے. یہ اصل مقصد ہے پی ڈی ایم کی تحریک کا. حکومت تو ایک ثانوی حیثیت رکھتی ہے سارے کام میں. حکومت تو کیا زیادہ سے زیادہ اس کے تو 2-2.5 سال باقی ہیں. جو اس نے 2-2.5 سال میں ملک کی حالت کر دی ہے, ان کا تو ہر لمحہ ملک پہ بھاری ہے. وہ ایک ثانوی حیثیت ہے. اصل بات ملک کو واپس آئین پر لانے کی ہے, وہی ترقی کا راستہ ہے. بہت شکریہ بھائی صاحب کی گفتگو آپ نے سنی. براڈ شیٹ معاملے میں اور اہم معلومات ہیں وہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے, اور یہ معاملہ حل کیسے ہو اس پر لیگل اوپینین لیں گے ایک بریک کے بعد. براڈ شیٹ اسکینڈل میں ملک کا اربوں روپے کا نقصان ہو گیا اور سوال اٹھ رہا ہے کہ یہ معاملہ کیسے حل ہو. آئے روز جو تفصیلات سامنے آ رہی ہیں ان میں مزید مشکوک کردار سامنے آ رہے ہیں. روزنامہ دی نیوز میں سابق ایڈیشنل اٹارنی جنرل زاہد ابراہیم کا آرٹیکل چھایا ہوا. اہم بات یہ ہے کہ زاہد ابراہیم نے تحریک انصاف کی حکومت میں جسٹس فائز عیسیٰ کے خلاف ریفرنس دائر ہونے پر استعفیٰ دے دیا تھا. ان کے آرٹیکل کے مطابق براڈ شیٹ کے معاہدے سے ظاہر ہوتا ہے کہ براڈ شیٹ سے معاہدہ کرتے ہوئے اس وقت کے چیئرمین نیب جنرل امجد کو اس بات کی پرواہ ہی نہیں تھی کہ ٹروو نامی کمپنی مئی 2000 میں رونلڈ روڈمن نامی وکیل نے رجسٹرڈ کی تھی, جنہیں امریکہ میں بددیانتی کی وجہ سے وکالت سے روک دیا گیا تھا. اور بعد میں براڈ شیٹ اسی ٹروو کی نامزد کمپنی کے طور پر قائم ہوئی. اور براڈ شیٹ سے نیب کا جو معاہدہ ہوا, اس معاہدے میں گواہ کے طور پر نیب ہی کے پروسیکیوٹر جنرل فاروق آدم بھی شامل تھے, جنہوں نے بعد میں براڈ شیٹ کو ایک کنسلٹنٹ کے طور پر جوائن کر لیا اور آربیٹریشن کے معاملے پر براڈ شیٹ کے حق میں گواہی بھی دے دی. یہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ کی ایک بہت بڑی مثال ہے. یعنی نیب کا پروسیکیوٹر جنرل جس نے معاہدے کے وقت نیب کے نمائندے اور گواہ کی حیثیت سے معاہدے پر دستخط کیے, اور بعد میں جب براڈ شیٹ نے نیب کے خلاف جرمانے کا دعویٰ کر دیا تو وہ براڈ شیٹ کے کنسلٹنٹ بن گئے اور ان کے حق میں ہی گواہی بھی دے دی. اپوزیشن کہہ رہی ہے کہ جب نیب کا معاہدہ ہوا تھا تو اس وقت فاروق آدم نیب کے پروسیکیوٹر جنرل تھے اور جسٹس ریٹائرڈ عظمت سعید ڈپٹی پروسیکیوٹر جنرل تھے, اس لیے جسٹس عظمت سعید کو اس معاملے سے پیچھے ہٹنا چاہیے. مگر حکومت کہہ رہی ہے کہ اب تو $100 ملین واپس لائیں گے, شریف خاندان کی مزید جائیدادیں سامنے آئیں گی اور تحقیقات جسٹس عظمت سعید ہی کریں گے. اس حوالے سے بات کریں گے. ہمارے ساتھ سابق ایڈیشنل اٹارنی جنرل زاہد ابراہیم موجود ہے. ابراہیم صاحب بہت شکریہ, آپ نے بھی اس حوالے سے لکھا ہے, تفصیلی اس معاملے کو دیکھا ہے. آپ کے خیال میں اس معاملے کا سب سے بڑا مجرم کون ہے؟ سب سے بڑا مجرم میرے خیال سے وہ لوگ ہیں جنہوں نے یہ براڈ شیٹ کے ساتھ یہ معاہدہ کیا, پھر
اس کو خفیہ طریقے سے سیٹلمنٹ کی کوشش کی گئی اور وہ سیٹلمنٹ اتنی بوندی طریقے سے کی گئی کہ آپ نے دیکھا بھی نہیں کہ آپ جس کمپنی کو پیمنٹ کرنے جا رہے ہیں اس کے ساتھ آپ کا کوئی معاہدہ ہی نہیں تھا. یہ آربیٹریٹر اپنے ایوارڈ میں کہتا ہے کہ یہ تو بڑی عجیب سی بات ہے کہ حکومت پاکستان کے وکیل نے یہ تک نہیں دیکھا کہ وہ کس کے ساتھ معاہدہ کرنے جا رہے ہیں, کس کو پیمنٹ کرنے جا رہے ہیں, اور $1.5 ملین کی رقم ادا کر دی گئی. اور دیکھیں ابھی تو ہم سارا فوکس ہمارا براڈ شیٹ پہ, کوئی یہ سوال پوچھ ہی نہیں رہا کہ IAR یہ ایک دوسری فرم تھی, اس کو تقریباً $2.25 ملین بھی پے کیے گئے. IAR کو کیوں یہ پیسے پے کیے گئے, ان کے ساتھ کس وجہ سے سیٹلمنٹ کرنی پڑی؟ یہ سارے سوالات ہیں جن کے جواب اب ہمیں خریدنے ہوں گے اور معلوم کرنا پڑے گا کہ اس کے پیچھے کیا وجوہات تھی. حکومت کا ایک اور کانفیڈنس ہے کہ جی $100 ملین کیلکولیٹ کر کے جو $20 ملین کی پینلٹی پڑی ہے, اس کا مطلب ہے کہ شریف خاندان کے $100 ملین کے اثاثے ثابت ہو گئے اور اب وہ ہم ہر حال میں واپس لے کر آئیں گے. یہ پاناما 2 ثابت ہوگا. آپ کے خیال میں وہ واپس آئیں گے اب جبکہ یہ فیصلہ آ گیا؟ نہیں, ایسی کوئی بات نہیں ہے. صرف جو آربیٹریٹر نے جو فیصلہ دیا ہے, انہوں نے JIT کی رپورٹ اور JIT کی رپورٹ میں جو ایسٹس کی کہانی دی گئی تھی اس سے انہوں نے ایک فگر نکال لیا $800 ملین کا. $800 ملین کو آربیٹریٹر کہتا ہے کہ اگر میں اس کو ڈسکاؤنٹ بھی کر دیتا ہوں تو $100 ملین تو ہوں گے. بھئی میں کہتا ہوں اگر یہ پیسے $100 ملین ہیں تو بڑا آپ کے لیے آسان طریقہ ہے. آپ نے جس طرح سے UK میں ان کی نیشنل کرائم ایجنسی ہے, ان کو کہیں کہ دس از ان ایکسپلینڈ ویلتھ آرڈر پاس کریں اور یہ پیسے کو سیز کریں. اور اس کا آپ کے پاس ایک اس سے پہلے ہو چکا ہے جو ملک ریاض صاحب کے کیس میں $160 ملین حکومت پاکستان نے فریز کروائے اور پھر وہ پاکستان آ گئے. تو اگر یہ پیسے ایگزسٹ کرتے ہیں تو پھر ضرور واپس لے کے آئیں. اس کے تحت کارروائی کیوں نہیں ہو رہی؟ اس سارے معاملے کی تحقیقات کیسے ہو سکتی ہے؟ اپوزیشن نے جیسے عظمت سعید کا نام مسترد کر دیا, حکومت کہہ رہی ہے وہی تحقیقات کریں گے, اپوزیشن کہہ رہی ہے پارلیمنٹ کرے. کیسے ایک فیئر انداز میں اور نیوٹرل انداز میں اس کی تحقیقات ہو سکتی ہے؟ طریقہ کار تو صرف ایک ہی ہو سکتا ہے, جو ایسا طریقہ کار ہو جو پولیٹکس سے بالا تر ہو, جس پہ کوئی آپ انگلی نہ اٹھا سکیں. ایسے لوگوں کو آپ چنیں جن کی انٹیگریٹی, جن کے انڈیپینڈنس کو آپ ٹرسٹ کرتے ہیں. اور ضروری نہیں ہے کہ اس میں 4-5 لوگ ہو, 1 آدمی 2 آدمی کا بھی کمیشن بن سکتا ہے, لیکن اس کے TORs تو اس طرح سے ہونے چاہیے جو اس کی صحیح تحقیقات کرے. یہ نہ ہو کہ TORs اس طرح سے ہوں جس سے اس معاملے کو بند کرنے کی کوشش کی جائے. بہت شکریہ. پروگرام میں بریک شامل کرتے ہیں, قرآن پر بات کریں گے. آج لاہور کی احتساب عدالت نے نون لیگ کے سینئر رہنما خواجہ آصف کے جسمانی ریمانڈ کے لیے نیب کی درخواست مسترد کرتے ہوئے انہیں 14 روزہ جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا ہے. آمدنی سے زائد اثاثوں کے کیس کی سماعت کے دوران نیب کے تفتیشی افسر نے عدالت کو بتایا کہ متحدہ عرب امارات میں ملازمت کے دوران جو تنخواہ خواجہ آصف نے وصول کی وہ کن ذرائع سے پاکستان آئی. اس حوالے سے تفتیش باقی ہے, جس پر عدالت نے پوچھا کہ اگر ملزم نہیں بتاتا تو کیا اسے اپنے پاس ہی رکھنا ہے. دوران سماعت خواجہ آصف نے کہا کہ 2 کروڑ 80 لاکھ کی رقم میرے اکاؤنٹ میں جمع ہوئی, اسے تسلیم کر چکا ہوں. میں نے لکھ دیا کہ تصدیق کرتا ہوں کہ یہ رقم مجھے ملی. عدالت نے خواجہ آصف اور نیب پروسیکیوٹر کے دلائل سننے کے بعد جسمانی ریمانڈ کی استدعا مسترد کر دی اور خواجہ آصف کو 4 فروری تک جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا. اجازت دیجیے. اللہ